बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तक रात प्रोग्राम देखने में इमरान खान हूँ। मियां नवाज शरीफ साहब को आप सुन रहे थे कि पाकिस्तान बिल्कुल तब्दील हो चुका होता, पाकिस्तान के हालात बहुत अच्छे होते अगर ये धरने ना देते। कल उन्होंने अपना स्पीकर कौमी असम्बली मुंतखब करवाया है और स्पीकर के मुंतखब होने के बाद मियाँ साहब का कॉन्फिडेंस जो है वो आज नज़र आ रहा था। धरना मियाँ साहब को नहीं भूलता है, जहाँ भी मियाँ साहब जाते हैं कम से कम धरने की या उन दिनों की याद ज़रूर दिलाते हैं और काम अब तक तेज़ी से ना होने का जो एक जवाब वो पेश करते हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब, वो ये पेश करते हैं कि धरना और वो दिन उनकी वजह से हम बहुत पीछे रह गए। तो अगर पीछे रह गए हैं तो आज मियाँ साहब ने कहा इनका मुहासबा होना चाहिए, बल्कि इनका तो एहतसाब होना चाहिए, इनको तो पकड़ना चाहिए कि आपने मुल्क को नुकसान क्यों पहुंचाया है। अगर ये धरना देने वाले जिम्मेदार हैं तो फिर इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और अगर इनके धरने के बावजूद आप काम नहीं कर सके तो फिर जहां आपकी नेग्लिजेंसी है वहाँ आपका भी मुहासबा होना चाहिए। लेकिन अब इसका कोई ना कोई हिसाब किताब निकलना ज़रूर चाहिए, वरना तहरीक इंसाफ यही कहती रहेगी हमेशा कि हमारे धरने की वजह से हुकूमत की डायरेक्शन ठीक हुई है, और मियाँ साहब हमेशा यही कहते रहेंगे कि इनके धरने की वजह से हम काम ही नहीं कर सके और पाकिस्तान बहुत पीछे रह गया। आज एक और जो अहम डेवलपमेंट है, मियाँ साहब ने ये बल्लोकी में इफ्तिताह किया था आज एक पावर प्लांट का, ये वहाँ बात की थी। कल मैं इंशाल्लाह आपको एक बड़ी अहम प्राइवेटाइजेशन के हवाले से कुछ अहम दस्तावेज़ात हमारे पास हैं, कुछ और भी आ रही हैं इंशाल्लाह, तो कल उसके ऊपर एक बड़ा अहम प्रोग्राम हम करेंगे। अच्छा, आज जो शुएब सिद्दीकी साहब हैं और अलीम खान साहब हैं, ये चले जाते हैं इलेक्शन कमीशन में और वहाँ जाके ये कहते हैं कि हमें फॉर्म ए फराहम किए जाएँ। इन्होंने क्लेम किया है कि अयाज सादिक इस मरतबा फ्रॉड के साथ, धांधली नहीं कहा, उन्होंने कहा जी फ्रॉड करके अयाज सादिक इस मरतबा मेंबर कौमी असम्बली बने और स्पीकर बन गए हैं, तो ये दोबारा इनका हल्का मुतनाज़े हो जाएगा, दोबारा ये इलेक्शन जो है मुतनाज़े हो जाएगा और फिर से इलेक्शन लड़ना पड़ेगा। तो ये क्लेम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और उनके उम्मीदवार का अलीम खान का वहाँ से। तो लेट्स सी कि ऐसा होता है या नहीं होता, लेकिन मियाँ साहब को ये लगता है कि धरनों ने पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुँचाया है। अब एक रिपोर्ट हमारे पास और भी है, उस पर प्रोग्राम में आगे चल के बात करेंगे। मैं मेहमानों को आपसे तारुफ करवाया तो एजाज चौधरी साहब यहाँ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। बड़ी मेहरबानी आपकी एजाज चौधरी साहब तशरीफ लाने के लिए। हनीफ अब्बासी साहब हैं, आपका ताल्लुक है मुस्लिम लीग नून से और इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया हनीफ अब्बासी साहब। शाहिद लतीफ़ साहब हैं, एनालिसिस देंगे और अभी थोड़ी देर में हमें ज्वाइन कर लेंगे, और उनका जो एनालिसिस है वो बड़ा अहम है आज के दिन, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे एक और ISPR की भी प्रेस रिलीज़ मौजूद है, उस हवाले से मैंने उनसे बात करनी है। लेकिन सबसे पहले एजाज चौधरी साहब, आप लोगों ने बड़ा वक्त ज़ाया किया है और अब कौम को चाहिए कि वो आपका मुहासबा करे। मियाँ साहब कह रहे हैं, साथ वो ये भी कह रहे हैं कि किसानों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दुश्मनी की है। वो ये भी कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में नया पाकिस्तान हम बना रहे हैं, आप लोग कोई नहीं बना रहे, आपको तो वहाँ तवज्जो ही नहीं है। नया पाकिस्तान भी वो बना रहे हैं, किसानों को भी आपने नुकसान पहुँचाया है, और साथ ही साथ जो आपके धरने हैं उन्होंने बहुत वक्त ज़ाया किया। मियाँ साहब अपने समधी से पूछ लें जिन्होंने 2014 में ये कहा कि पाकिस्तान की मईशत आगे बढ़ रही है, और धरने 2014 में ही हुए, और ऐसे नाकाम वजीर आज़म को तो एक दिन का भी मौका नहीं मिलना चाहिए। जो अगर धरना 1 किलोमीटर के एरिए के अंदर जारी रहा तो उसकी खौफ से उसके सारे जो वही खता हो गए हैं। तो मैं समझता हूँ मियाँ साहब ने अपनी ही कारकर्दगी के ऊपर कोई यानी तबसरा किया है, और वो तबसरा उन्होंने गलत नहीं किया है कि वो थोड़ी सी बात से खौफजदा हो जाते हैं, और कोई खौफजदा आदमी पाकिस्तानी कौम को लीड नहीं कर सकता। कल जो पाकिस्तान में एक और बहुत बड़ा मजाक हुआ है, और एक ऐसे फर्द को दोबारा मुंतखब कर लिया गया है जिसने जो बेनिफिशरी है उस फ्रॉड का कि जो NA 122 में हुआ। और हाँ, मैं अगर यहाँ पर ही अगर आप चाहें इमरान खान साहब, तो ये साबित किया जा सकता है कि वहाँ पर जो नए बने और जो वहाँ से मुंतकिल हुए उनका रिकॉर्ड एक है, और 21,000 के लगभग वोट वो जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। और ये मैं उस पे आ जाता हूँ सर। पहले तो सिर्फ धरनों का जो है वो आपका मुहासबा तो कर लेना पहले। जी करें। हनीफ अब्बासी साहब करेंगे जी। हनीफ अब्बासी साहब, ये खैबर पख्तूनख्वा में नया पाकिस्तान मियाँ साहब क्लेम कर रहे हैं कि हम बना रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा वाले कहते हैं कि जी 140 अरब रुपए हमारे जो फंड्स हैं पहले वो तो फराम कर दें आप, तो हम खुद बना लेंगे। तो फंड्स आपने रोके हुए हैं और नया पाकिस्तान वहां भी आप बना रहे हैं। इमरान मेरी बात सुने। इमरान
पहले तो मैं इजाज साहब को कहूंगा कि ये समदी और ये चीजें से इज्तनाब करें, बहुत कम। सर वो है ना, नहीं, आपका क्या समझी नहीं है वो? और क्या कह सकते हैं सर? नहीं समझी नहीं समदी है। भी शक है, लेकिन आप सियासत करें ना। मैंने कुछ कह दिया तो आपके पास तो कुछ मैं समझता हूँ कि आपको परेशानी हो जाएगी। इसलिए मैं कहता हूँ कि हमें समदियों से या भाभियों से इनसे परहेज करना चाहिए, हमें नहीं ऐसा जिक्र करना चाहिए। समदियों से परहेज कौम करना कुछ चाहिए। और आपसे सुनना चाहती है। सही है। हाँ, इससे परहेज करना चाहिए। अच्छा जी, मैं इमरान खान साहब, आपने फरमाया, और जब ये एजाज चौधरी साहब बात कर रहे हैं या इमरान खान साहब बात करते हैं, यकीन माने किसी गली मोहल्ले में इनकी बात को कोई सुनता हो। और प्राइम मिनिस्टर ने जो कहा ना इनका मुहासबा करो, वो मुहासबा इनका धरने के बाद शुरू हो गया था। और वो मुहासबा ये था कि 22 बाई इलेक्शन हरवा दिए लोगों ने। गिलगित बल्तिस्तान इनको हरवा दिया, कैंटोनमेंट इनको हरा दिया, 122 इनको हरा दिया। खुदा के लिए 2018 में जनरल इलेक्शन है, और जाएं जाके जितना वक्त आपने वफाकी हुकूमत को गिराने में सर्व किया है, वही खैबर पख्तूनख्वा को बनाने में सर्व करते। मैंने कल कैलकुलेशन दिए, मैं अपने बड़े भाई जाद भाई को कहूंगा, और खैबर पख्तूनख्वा के स्कूलों की तादाद कितनी है? 27,642। 21,000 के टॉयलेट नहीं है, उनकी दीवारें नहीं है। 23 आपके डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं जो आपके खुद पसंदीदा एंकर हैं, अच्छे एंकर हैं हमारी नजर में भी। उन्होंने आपके तमाम DHQ हॉस्पिटल्स के वो शाखसाना कौम के सामने रख दिया है। खुदा के लिए ये अलमारियों से बाहर निकले, बाहर निकलकर तो आए लोगों की खिदमत करें। आप ये धांधली, ये शोर शराबा, लोगों को वॉमिटिंग शुरू हो। सर उनके 140 अरब दे दें सर, वो बाथरूम बना देंगे स्कूलों के। वो ये कह रहे हैं कि हमारे पैसे तो दे दें आप, हम बना लेते हैं बाथरूम भी और दीवारें भी। वो कह रहे हैं PTI आज यही तो कह रही है दिए आपको। थे उसमें जो दिए थे, इमरान सुन लो, इमरान सुन ले, मैं वो बातें करूंगा और मुझे उम्मीद है कि सारे वही बातें करें लॉजिक के साथ। जो हमने पहले दिए थे 80% पहले साल लैप्स हो गए खैबर पख्तूनख्वा के बजट, दूसरे साल 70% लैप्स हो गए। ना यूनिवर्सिटी बनी, ना हॉस्पिटल ठीक हुए, ना रोड्स बनी, ना कोई कॉलेज बना, ना स्कूलों की हालत बेहतर हुई। खुदा के लिए इमरान खान, आप लोग इनको समझाएं कि सिर्फ टीवी टॉक शो या इंटरव्यू देने से आप जो है वो सियासत नहीं कर सकते। आपको ग्रास रूट पे जाना है। आपको अपने मानने वाले कहते हैं कि तंजीमी तौर के ऊपर हमारी जड़ें नहीं हैं। आपके लाहौर के जो ऑर्गेनाइजर थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा देने से मुराद होता है नाकामी। शफकत महमूद स्पीकर का इलेक्शन लड़ रहे थे, उन्होंने कहा है कि मैं मुबारकबाद पेश करता हूं किसको? इयाज सादिक को। और यकीन माने ऐसी बातें अब लोगों को कोई अपील नहीं करती जब तक ये लोगों को कुछ करके नहीं दिखाएंगे। सुहाने ख्वाब, अलफ लैला की कहानियां, इस पे यकीन नहीं किया जाएगा। 2018 में हम चाहते हैं कि 2018 तक तहरीके इंसाफ जो है वो अपोजिशन जमात रहे, लेकिन इनकी हरकत तो सकनात से लगता है। आपका नुक्ता आ गया, लेकिन मैं इसका एजाज चौधरी साहब जवाब दें जी। स्कूल्स आपके बाथरूम के बगैर हैं, दीवारें आपकी नहीं बनी हुई हैं, DHQs आपके तबाह हो गए हैं, ये हनीफ अब्बासी साहब कह रहे हैं, और फंड आपसे खर्च होते नहीं हैं, फिर आप और पैसे मांग रहे हैं। हनीफ अब्बासी मेंबर पार्लियामेंट रहे हैं। अगर 32 साल का वजीर आला जो 1983 से पंजाब पे ऊपर हुक्मरान है वक्फे के साथ, अगर मैं दावे से कहता हूं अगर पंजाब के स्कूल उनकी तादाद ज्यादा ना हो, खैबर पख्तूनख्वा जो तबाह शुदा यानी सूबा है, बमों से उड़ाया टेरर की वजह से और बमों से उड़ाया गया, तबाह किया गया। अगर यहाँ पंजाब में दीवारें जिनकी नहीं है वो स्कूल ज्यादा हों, अगर ऐसे अस्पतालों की तादाद ज्यादा हो जहां पे बिल्लियां और चूहे फिर रहे हैं, खुद हनीफ अब्बासी के शहर के अंदर चूहे ने काटा बच्चे को, वहां अस्पतालों की हालत यह है, तो मैं समझता हूं कि तहरीके इंसाफ ने तो खैबर पख्तूनख्वा में जाकर वो बुनियादी काम किए हैं, वो बुनियादी कानून साजी की है, जिसके नतीजे में अब स्कूलों में हाजिरी बढ़ रही है और जो ड्रॉप आउट रेशो है ना, उससे अंदर दाखिल होने की रेशो में इजाफा है। यहां तो आप पंजाब की पूरी एजुकेशन की अपनी रिपोर्ट देख लें तो आपको अंदाजा होगा कि यहां पर सिफर
یا مائنس میں ہے پنجاب کے اندر ایجوکیشن کے اندر. دوسری میں آپ کو یہ بات کرتے ہیں نا لیپس کی, انہیں پتہ ہونا چاہیے صوبائی فنڈ لیپس نہیں ہوتا. یہ بھی وہ غلط کہہ رہے ہیں کہ صوبائی فنڈ لیپس ہو گئے. جہاں تک وفاق کا دینے کا ہے تو پہلے ہی کوئی ان کے میرا خیال 140-50 ارب روپے وفاق نے دیے نہیں ہیں. یہ ان پیسوں سے علاوہ ہیں جو وہ تربیلا کے حوالے سے مانگتے رہتے ہیں, اور وہ تو کوئی 20-30 سال سے مانگ رہے ہیں. یہ 140 روپے میاں نواز شریف صاحب کے وقت کے ہیں جو 140 ارب, ہاں 140 ارب روپیہ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرف ذرا غور کر لیں. ہم اپنا محاسبہ ہر وقت آپ کو فیکچوئل مسٹیک ہے آپ کی شاید. میں آپ کو بتا میری ایک بات عباسی صاحب کے پاس کوئی نقطہ ہے, فیکچوئل مسٹیک ہے. نقطہ یہ ذرا میری دھاندلی کے بارے میں اس پہ نہیں کہہ رہا, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے شفقت صاحب کی بات کی نا, ذرا شیر علی صاحب کو دیکھ لیں جو آج سے 4 روز پہلے جب الیکشن کمیشن سے باہر نکلے تو انہوں نے کہا جناب دھاندلی ہوئی ہے, منظم دھاندلی. اچھا عباسی صاحب کیا آپ کیا کہہ رہے ہیں 140 ارب دینے نہیں ہیں؟ اچھا میں جو بات کر رہا ہوں دیکھیں, اور عمران خان میری بات سنو, آج میں آپ سے مخاطب ہوں. عمران خان آپ کو انفارمیشن ہونی چاہیے آئندہ سے. اجاز چودھری صاحب کو میں چیلنج کرنے لگا ہوں, یہ اپنے ڈی ایچ کیوز میں بھی ہمیں ساتھ لے کے چلیں جہاں پہ کلاس 4 والا انجیکشن لگا رہا ہے, جہاں پہ ٹیکنیشین جو ہے وہ چیک اپ کر رہا ہے پیشنٹ کا. یہ دکھایا گیا ہے, میں کہانیاں نہیں سنا رہا. اور انہوں نے ابھی چیلنج کیا نا کہ بچوں کی تعداد, ان کی اپنی منسٹری کی, ایجوکیشن منسٹری کی رپورٹ نکالیں, نیٹ پہ جائیں, جس نے لکھا ہے کہ تعداد کم ہو گئی ہے بچوں کے داخلوں کی. بس یہی ڈیموکریسی ہے حنیف عباسی صاحب, یہی طریقہ ہے نا. آپ حنیف عباسی صاحب تنقید کریں گے ان پہ اور یہ اپنے آپ کو ٹھیک کریں گے, یہ تنقید کریں گے آپ پہ اور آپ اپنے آپ کو ٹھیک کریں گے. الف لیلہ کی کہانی نہیں, سن لیں میری بات. نہیں الف لیلہ کی کیمرہ نکالیں, یہ 40 ارب روپے کے جو ٹیکس حکم IMF لگوا رہے ہیں, یہ الف لیلہ کی کہانی ہے. پاکستان کے عمران خان, پاکستان کے ان سکولوں کو ٹھیک کر لیتے ہیں آپ کے کیمرے کی وجہ سے. چلیں نکلتے ہیں, لوگوں کو دکھاتے ہیں پنجاب کے سکول اور ہاسپٹل. خیبر پختونخوا اچھائی میں اللہ نے کہا ہے مقابلہ کرنا چاہیے, ہم ان کے ساتھ مقابلہ. اچھا ٹھیک ہے, چلیں پھر ایک کام کریں. حنیف عباسی صاحب ایک منٹ, آپ پنجاب سے کسی ضلع کا, آپ پنجاب کا کوئی ضلع دیکھ لیں اور آپ KPK کا کوئی ضلع منتخب کر لیں. یہ ایک فیکٹر رہے کہ اس کے اوپر 30 سال تک اس خیبر پختونخوا کے اوپر بمبارڈمنٹ ہوتی رہی ہے. یہ فیکٹر سامنے رکھ کے چلے. عمران میری بات سنو, نہیں حنیف بھائی صاحب دیکھیں, اب بھاگنا نہیں ہے دونوں نے, آپ نے اب ایک ضلع کا انتخاب یہ کر لیتے ہیں, ایک آپ کر لیں. فاٹا خیبر پختونخوا سے علیحدہ ہے. ایک بات میری بات سن لیں, عمران فاٹا کے آج MNA نے استعفیٰ دے دیا ہے نا گورنر کے عمران میری بات سنیں, آپ کو حنیف عباسی آپ کو پتا ہے کہ نون لیگ کے MNA نے استعفیٰ, آپ کو پتا ہے حنیف ایک منٹ, آپ کو پتا ہے اس بات کا کہ فاٹا سے, اچھا مجھے ایک منٹ, میں اسی مسئلے کی طرف جاتا ہوں. میں شاہد لطیف صاحب اس کا ذرا جواب دے دیں. شاہد لطیف صاحب یہ گورننس کے ایشوز ہیں, میں قبول کروائیں ان سے. چلیں وہ تو کہہ رہے ہیں, ایک منٹ کسی کی ذات کی آپ کی بات نہیں ہے, وہ تو کہہ رہے ہیں پنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا مقابلہ خیبر پختونخوا کا کوئی ہاسپٹل کر کے دکھا دیں, صرف ایک ہاسپٹل کا. میں کہتا ہوں حنیف عباسی صاحب پہلے اسکول پہ بات کر رہے تھے, آپ ہسپتال پہ آ گئے. کیا لاہور کے اچھا چلیں مجھے لیڈی ایک منٹ مجھے ذرا حنیف عباسی صاحب مجھے شاہد لطیف صاحب سے سوال پوچھنے دیں. شاہد لطیف صاحب, آپ گورنرز کے ایشوز ہیں, پرائم منسٹر آف پاکستان خود کہہ رہے ہیں کہ ان کے دھرنوں کی وجہ سے گورننس متاثر ہوئی ہے, ورنہ اب تک ہم زیادہ ڈیلیور کر جاتے. یہ کہتے ہیں کہ ان سے ویسے ہی نہیں ہوتی گورننس اور ان کی پالیسیز ویسے ہی ٹھیک نہیں ہیں, ہمارا دھرنا اس کی وجہ نہیں بنا. لیکن آرمی چیف آج یہ فرما رہے ہیں کہ جو آپریشن ہو رہا ہے اس میں قوم کی حمایت حاصل ہے, لیکن دیر پا اور پائیدار امن کو یقینی بنانے کے لیے بہتر گورننس کی بھی ضرورت ہے. سر ضرورت ہے, وہ اس وقت بھی کہہ رہے ہیں, یعنی گورننس بہتر نہیں ہے, اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. آپ سر اس پہ کمنٹ کیجئے گا کہ رسپانسیبل کون ہے ان دونوں میں سے, اور آرمی چیف کو بہتر گورننس کی ضرورت کیوں ہے اور کس حد تک ہے؟ دیکھیں جی, جہاں تک گورننس کا معاملہ ہے, قطع نظر اس کے کہ میں صوبائی لیول پر یا قومی لیول پر بات کروں, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ گورننس سے مراد کیا ہے. گورننس سے مراد یہ ہے کہ لوگوں کو بنیادی سہولیات مہیا کرو,
जो दौलत है उसकी मसावी तकसीम की बात करो, गुर्बत को दूर करने की बात करो, लोगों को जो सहूलियात चाहिए, हस्पताल चाहिए, उनको एजुकेशन चाहिए, उनको बिजली चाहिए, उनको गैस चाहिए, और इसको आप किस तरह रिलेट कर रहे हैं कि ये जो उन्होंने ज़र्ब-ए-अज़ब की बात की कि अगर आप लोगों को इन बुनियादी सहूलतों से महरूम कर देंगे, उनमें एहसास महरूमी होगा, तो फिर उनको ब्लैकमेल करना आसान हो जाएगा। ये टीटीपी का फिनोमेना आपके सामने है, और हम आज तक ये कह रहे हैं कि पता करो ये फंड्स कहां से आते हैं जिसके तहत लोगों को खरीद लिया जाता है, लोग बिकाऊ बन जाते हैं। तो ये इसका ताल्लुक डायरेक्टली आपकी गवर्नेंस से है, और इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए कि गवर्नेंस का फुकदान है। अब आप सूबों की लेवल तक जब बात करते हैं तो फिर आप सूबों को आपस में कंपेयर करते हैं। अभी तक जो आपकी डिस्कशन हुई उसमें मैं यही देख रहा था कि एक तरफ हनीफ अब्बासी साहब जो हैं वो पंजाब के फेवर में बात कर रहे हैं, और आपके एजाज साहब जो हैं वो केपीके की बात कर रहे हैं। बात ये नहीं है कि हमने आपस में कंपेयर ये करना है कि जी तुम्हारे इतने अस्पताल जो है काम नहीं हो रहा, इतने जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं वहां दीवारें नहीं हैं। हमें बताना यह है कि हमने कितनी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को मुअस्सर बनाया है, हमने कितने लोगों को रोजगार फराहम किया है, हमने कितने लोगों को इस काबिल बनाया है कि वो एहसास महरूमी का शिकार ना हो। क्या वहां क्राइम रेट कम हो रहा है? क्या लोग जो हैं उनको खरीदना मुश्किल हो रहा है? ये है प्रोग्रेस और ये है गवर्नेंस। मैं और करप्शन के क्या कितने केसेस हैं, यानी करप्शन जो है, और फिर हम कर्जे कितने ले रहे हैं, उसके तहत हमारे ऊपर बोझ कितना बन रहा है। कल को हमने जब ये अदा करने हैं तो क्या आपने इकोनॉमी की कोई कंडीशन ऐसे की है जिसके तहत हम कह सकें कि हाँ जी बुनियाद जो है, फंडामेंटल जो है वो इकोनॉमी के इंप्रूव हो रहे हैं, लिहाजा कल को हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि मुआशी तौर पर मुल्क जो है वो तरक्की करेगा। और अगर कर्जे लेकर आपने रिजर्व शो करने हैं तो मैं समझता हूं कि ये कोई अच्छी मिसाल नहीं है। लिहाजा ये जो गवर्नेंस का मामला आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में उठाया गया है, इसका ताल्लुक आपकी दहशतगर्दी के खिलाफ जो आपने इकदामात उठाए हैं उससे डायरेक्ट ताल्लुक है। ये कराची में जो हमने बात की कि जी करप्शन के जरिए जो पैसा बनाया जाता है ये दहशतगर्दों में बांटा जाता है। ये कौन लोग हैं जिनको आप पैसे से खरीद लेते हैं? ये वही लोग हैं जिनके साथ गवर्नेंस का मामला है कि आपने वहां तक उनकी जरूरियात नहीं पहुंचाई, लिहाजा वो पैसे में बिक गए और उन्होंने एंटी स्टेट एक्टिविटीज करना शुरू कर दी। ये मुल्क के अंदर भी है, ये मुल्क से बाहर भी है। तो सर आज फाटा के एमएनए मुस्लिम लीग नून के जो हैं वो इस्तीफा दे गए हैं। वो फाटा के एमएनए मुस्लिम लीग नून के आज छोड़ गए हैं। बाजोड़ से मुस्लिम लीग नून के एमएनए हैं वो छोड़ गए हैं कि जी हमारे मसाइल हल नहीं हो रहे, हमें नजरअंदाज किया जा रहा है। ये और ना यहाँ की रवायात को समझते हैं हुकूमत वाले, बहुत और वहां केपी के गवर्नमेंट खबर है, ब्रेकिंग न्यूज है, इतनी बड़ी खबर है कि इसको बार बार चलाओ। नहीं तो आप बता दें ब्रेकिंग न्यूज क्या है? वो इख्तिलाफात, हनीफ अब्बासी साहब आप बताइए ब्रेकिंग न्यूज क्या है? बात होते रहते। आज की ब्रेकिंग न्यूज आप बताइए सर क्या है? ब्रेकिंग न्यूज ये है कि उसने इख्तिलाफ किया है उसके साथ। आज की ब्रेकिंग न्यूज यही है। अभी जैसे शाहिद लतीफ साहब मेरे भाई कह रहे थे, बिल्कुल ठीक है, गवर्नेंस के इशू किसने कहा कि ये हल हो गए हैं और ये सारे के सारे ठीक हो गए हैं? मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि अगर आप हनीफ अब्बासी साहब एक मेंबर कौमी असेंबली है जो लाखों लोगों की नुमाइंदगी करता है, वो ये कह रहा है कि हमें नजरअंदाज किया जा रहा है। सुबह ठीक हो जाएगा यार, वो छोड़ के चला गया इस्तीफा देकर, सुबह आ जाएगा। और नहीं जाता आने की बात नहीं है, छोड़ के जाने की बात मैं कर रहा हूं। मैं नौबत छोड़ के जाने पे आई क्यों, हम ये बात कर रहे थे। और ये अगर न्यूज नहीं है सर, अगर ये भी न्यूज नहीं है तो न्यूज क्या है सर, इसका तायुन आप कर लें, न्यूज का तायुन फिर आप कर लें। सर एक ब्रेक ले लें जी। ब्रेक से वापस आते हैं तो किस बुनियाद पे अलीम खान ये कह रहे हैं कि यहाँ फ्रॉड हुआ है? यहाँ कुछ पेपर लेके हमारे पास एजाज चौधरी साहब आए, वो आपको दिखाते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नादरीन। अब ये धांधली अगर फिर प्रूव हो जाती है, और ऐसा ना हो तो अब तो ऐसा लगता है कि फिर ही ठीक है, वरना अगर दोबारा ये फ्रॉड प्रूव हो जाता है या धांधली प्रूव हो जाती है तो फिर NA 122 में इलेक्शन होगा, फिर अयाज सादिक के मुकाबले में इमरान खान साहब किसी को खड़ा करेंगे और फिर दोबारा से ये सारी एपिसोड रिपीट हो जाएगी। तो पहले ही बड़ा हेक्टिक रहा ये सारा, लेकिन अलीम खान कह रहे हैं कि ऐसा हो जाएगा, और वो जिस बुनियाद पे कह रहे हैं वही सारे पेपर्स की कॉपी इन्होंने तहरीक इंसाफ के सारे लोगों को दे दी है। जी क्या आपके पास बेसिकली एलिगेशन है क्या?
عمران پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک تو ہوتی ہے دھاندلی irregularities، یہ فراڈ ہے، فراڈ کا کوئی بینیفیشری ہوتا ہے، اس لیے یہ نہ سمجھیں کہ اس دفعہ تحریک انصاف صرف الیکشن کو نل اینڈ وائڈ کروانے کے اوپر ہی صرف مرکوز کرے گی، بلکہ جو انتخاب کے نتیجے میں بینیفیشری ہے اور جو اس فراڈ کے اندر شامل ہے اس کو بھی ایکسپوز کیا جائے گا۔ یہ بالکل واضح سی یہ صرف الیکشن کمیشن کی غلطی نکلے گی، آپ دیکھ لیجیے گا، مسٹیک نکلے گی ٹائپنگ کی، اگر کوئی نکلے گی۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ ہمارے پاس تو اپنے کاغذات نہیں ہیں، یہ وہ کاغذات ہیں جو کچھ خود الیکشن کمیشن نے دیے ہیں۔ یہ الیکٹور رول ہے 2013 کا، 207 کے اوپر زاہد حسین موجود ہے۔ یہ الیکٹور رول ہے 2015 کا، یہاں پر 207 کے اوپر کوئی آدمی موجود نہیں ہے، صرف اس خانے کے اندر ایڈریس لکھا ہوا ہے۔ یہ ان سے ہم نے ایفیڈیوٹ لیا ہے۔ کتنے ہیں آپ کے پاس 2000 ایسے ایفیڈیوٹ ہیں جو 2000 لے لیے آپ نے؟ اور پورے میڈیا کو اسلام آباد میں چیئرمین نے دکھائے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہماری مرضی کے برخلاف ہمارا ووٹ NA 122 سے کیوں شفٹ کیا گیا ہے، یہ اس کے اندر لکھا 2000 ایفیڈیوٹ آپ کے پاس ہیں، اور ان لوگوں نے کبھی نہیں کہا کہ ہمارا ووٹ یہاں سے نکال کے کہیں اور بھیج دیں۔ ٹھیک ہے، یہ ہے فارم A جو کسی ووٹ کی شفٹنگ کے لیے اور اندراج کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس پہ الیکشن کمیشن نے ہمیں لکھ کر دیا ہے کہ 812 لوگ ایسے 2013 سے لے کے 2015 تک آئے ہیں۔ اس کے بعد تیسری یہ چیز ہے کہ ایک آدمی وہ 24 جولائی کو پوچھتا ہے 8300 سے، تو اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کے ووٹ جو ہیں باغ، یہ SMS کا عکس ہے، ٹھیک ہے، اور سمن آباد میں اور دوبارہ وہ حفظ آباد میں، ٹھیک ہے، 11 نظر آ رہا ہے۔ اکتوبر کو پوچھتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ بھی ایک ہے یا بہت سارے ہیں؟ یہ بھی بہت سارے ہیں، یہ بھی اچھا ایک منٹ، اب میں وہ 2000 آپ کے پاس ایفیڈیوٹ موجود ہیں جی اس طرح، ٹھیک ہے، ان سب کے ووٹ NA 122 سے باہر گئے ہوئے ہیں۔ اچھا ایک منٹ، یہ حنیف عباسی صاحب فارم A میرے پاس موجود ہے جو یہ لے کر آئے صاحب۔ یہ فارم A کا ذرا میں تھوڑا سا لوگوں کو بتا دوں، یہ فارم A وہ فارم ہے کہ اگر آپ نے کسی حلقے سے باہر نکلنا ہے، آپ نے اپنا گھر تبدیل کر لیا ہے، تو آپ اس فارم کو فل کر کے دیتے ہیں کہ جی میں اس حلقے میں تھا، اب میرا گھر وہاں فلاں جگہ پہ ہے، تو آپ یہ میرا وہاں پہ منتقل کر دیں ووٹ، تو یہ فارم فل کرنا پڑتا ہے اور یہ الیکشن کمیشن کے پاس موجود ہوتا ہے۔ اگر تو یہ 4542 ووٹ جو اس حلقے سے باہر نکلے ہیں ان کے فارم A فراہم کر دے الیکشن کمیشن، تو پھر تو ایاز صادق صاحب زندہ باد، وہ تو جیتے ہیں الیکشن، اور اگر وہ نہیں کر سکتے تو پھر حنیف عباسی صاحب نہیں، پھر یہ ہوگا نا، پھر عمران خان صاحب وزیر اعظم بن جائیں گے پاکستان کے۔ وہ خدا کا نام لو یار، یہ دیکھو یہ اس میں کیا خدا کا نام لے، چوری لکھ دی ہوئی چوری کا جواب دے رہا ہوں، چوری ککھ دی ہوئی تے چوری لکھ دی ہوئی، چور چوری ہوندا ہے۔ 2.5 سال انہوں نے ملک اور قوم کا وقت ضائع کیا ہے، 14 فارم، 15 فارم، A فارم، B فارم، اور جا کے پھر 122 میں ہار گئے ہیں۔ اور یہ دیکھو 2008 میں میرے لوگ پار کے قریب جو موجود تھے میرے حلقے کے اندر، وہ جب 2013 آیا تو ان کے پاس ووٹ نہیں تھا۔ 2013 کے الیکشن میں انہوں نے مجھے ایفیڈیوٹ لکھ کے دیے کہ ہمارا ووٹ جو ہے ادھر بھیج دیا گیا۔ ہم نے کہا یار کوئی بھیج دیا گیا، یہ زیادتی ہوئی سر آپ کے ساتھ، کیوں سوئے رہے، آپ کیوں سو رہے، اس شہر کو بناتے ہیں، آپ کیوں سوئے خدا رہے، کا نام لو۔ یہ تو وہی بات ہوگی کہ ایک بندہ سر میں سوا پہن کے تو پھر رہا تھا، سوا سمجھ رہا پنجابی چ، ان کسی نے پوچھا کیا، کہا پتر میں MNA سا، میں چیئرمین سا، میں وزیر اعظم بننا ہے۔ او خدا کا نام لیں یار، یہ دھاندلی سے نکلے باہر، اور بڑے کام ہیں اس ملک کے کرنے کے لیے۔ وہ بھی بتاتا ہوں، تباہی اور بربادی کے سوا اس ملک کو دیا کیا آپ نے؟ آپ کے 4 صوبے دیکھیں، 4 صوبے انہوں نے کس کے حوالے کیے ہیں؟ صوبہ سنے عمران، سندھ انہوں نے حوالے کیا مکسیوں کے، بلوچستان رندوں کے مقابلے دے دیا ہے، اور خیبر پختونخوا سواتیوں کو، اور پنجاب کس کو دے دیا ہے؟ غیر ملکیوں کو۔ خدا کا نام لیں یار، آپ نے بنایا تھا سر، اینج نہ کرو عباسی صاحب، آپ کے پاس ہے تو دودھ کا دھلا آدمی، کہیں اور چلا جائے تو خراب ہو جاتا ہے۔ خدا کا نام ہے، تو آپ نے بنایا ہوا تھا۔ دیکھیں جب ہمارے پاس بندوقیں رکھنے کی ضرورت نہیں تھی، میں یہ بتاتا ہوں، بڑی بڑی یہ الیکشن کمیشن کا عمران خان، آپ میری بات اور خدا کا نام لیں، ایک منٹ نکلیں 2018۔ اچھا نہیں حنیف عباسی صاحب، آپ نے ٹیکنیکل بحث میں آپ نہیں آنا چاہ رہے، آپ نہیں آنا چاہ رہے، کوئی بات کوئی بات، آپ چھوڑ دیں سر آپ کے پاس رائٹ ہے، اگر آپ ٹیکنیکل بحث میں نہیں آنا چاہ رہے، یہ رائٹ، چھوڑے نا، آپ جواب نہیں دینا چاہ رہے، کوئی بات نہیں۔ عمران خان 235 سیٹیں ہم نے جیتی ہیں،
اچھا مجھے اب میں شاہد لطیف صاحب سے پوچھنا اس نقطے کو پہلے یہ کس لاہور کی بات کر شاہد رہے لطیف ہیں؟ صاحب یہ 270 میں سے 235 ہم نے جیتی ہیں، ان اچھا کا ٹھیک، نام و نشان نہیں ہے، ٹیلی ساری ویژن کے علاوہ جان نظر سازی نہیں سے آتے لوگوں جیتی کو۔ ہیں۔ حنیف عباسی یاد رکھو، 200 یہ جو پہلے مرحلے کا ہم نے الیکشن ہے سارا یہ کچھ جعل دھاندلی سازی سے کا جیتا الیکشن ہے۔ ہے، فراڈ کا الیکشن ہے۔ آپ لوگ آپ کی اس تو ہر ملک جگہ کے پہ اوپر دھاندلی ڈاکہ ہوئی ہے، مار ہمارا رہے کیا ہیں، قصور ہے؟ قوم آپ کو کے ساتھ تو 7 دھاندلی لاکھ ہر جگہ روپے پہ فی ہوئی ہے۔ کس کا مقروض کر دیا ہے، 7 خدا لاکھ کا روپے نام فی لے کس کا یار، مقروض، روز اور دھاندلی، نواز دھاندلی، شریف نے دھاندلی، IMF کے دھاندلی، ساتھ پروگرام کوئی شروع کام نہیں کیا تھا تھا، اس ملک آپ کی کو یار۔ پتہ نہیں ہے، اب کو جائے کون خدا کے بتائے لیے۔ گا؟ یہ IMF کا جو توق ہے کیا اپنے بتائیں گلے گے کے یار اندر، آپ نے تو یہ حنیف اس عباسی ملک نے کا بیڑا غرق حنیف کرنے میں عباسی کوئی کسر نہیں تمہارے چھوڑی لیڈر یار، نے کوئی یہ کسر ڈالا نہیں۔ تھا چودھری صاحب IMF خدا کا نہ لو، توق، اور چنگے فی بڑے کا 7 پردیسی لاکھ تسی۔ روپے کا مقروض ہو گئے ہیں۔ اچھا، ابھی آپ ایک 40 منٹ، میں 40 مقروض ارب اگر روپے کا اسمبلی میں ہو فیکٹس لے کر آئے ہیں، اسمبلی میں آ کے آپ کو پتہ ہے بتائیں بتانے۔ کیا ہوا ہے، صرف فیکٹس میں ہے نا، ایسے فیکٹس پہ آ خالی جائیں۔ فیکٹس پہ آ ریفارمز جائیں، کیسے فیکٹس پہ آ ٹھیک جائیں۔ ہوں گی؟ آ جائیے، جب فیکٹس آپ پہ آ اسمبلی جائیں۔ میں آئیں گے تو باری باری ریفارمز بات کر لیں، میں ہوگی نا۔ شاہد اسمبلی لطیف سے صاحب باہر شاہد لطیف صاحب بات کرتے بلاک، بی ہیں، میں بلاک، اسی پیپر پہ شاہد سی بلاک، ڈی لطیف بلاک، صاحب ای دے بلاک، تو بڑا آسان خدا ہے، کا نام لیں یار۔ یہ آسان ہے کہ اگر باہر سے کچھ 20,000 ووٹر اندر آ گئے حلقے کے یا 10,000 ووٹر اندر آ گئے حلقے کے اور اندر سے کوئی 4542 وہ کہہ رہے ہیں، اتنے ووٹر اگر باہر چلے گئے ہیں 4,500 تو فارم اے جو ہے وہ کم سے کم 15,000 کی تعداد میں تو ہونا چاہیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس۔ اس کے بغیر تو قانون انہیں اجازت نہیں دیتا کہ وہ ووٹر کو ادھر سے ادھر کریں۔ تو پھر کہاں جائیں گے؟ آپ نے فیصلہ دے دیا عمران خان ان کی باتیں نہیں میں نے نہیں دیا، میں نے فیصلہ نہیں دیا، میں انالیسس لے رہا ہوں، شاہد لطیف صاحب کا انالیسس لے رہا ہوں۔ ان کو کہ کورٹ میں جائیں، ٹریبونل میں جائیں، جی یہ غلط ہے، یہ سارا الف لیلہ کی کہانی ہے، دیکھیں، جھوٹ ہے، 99% یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ سر شاہد لطیف صاحب کو جواب تو دینے دینا آپ حنیف بھائی صاحب۔ ملک اور قوم کو گمراہ کرتے ہیں ایک ایجنڈے کے تحت تحریک انصاف پاکستان سر اچھا وہ میرے خیال میں میرا سوال سر آپ نہ بولیے گا پلیز۔ حنیف بھائی صاحب میں نے منع کیا اجاز چودھری صاحب کو، وہ میری بات مان رہے ہیں، بڑی مہربانی آپ بھی ذرا تھوڑا سا خاموشی اختیار کر کے جو جواب ہے شاہد لطیف صاحب کے پاس ہم نے چھوڑا ہے سوال کہ یہ فارم اے ٹیکنیکلی تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ہونا چاہیے، وہ یہ پرووائڈ کر سکتا ہے اگر 20 سے 25,000 ووٹ اندر باہر ہوا ہے ووٹر۔ جی بالکل، پہلی بات تو یہ کہ اصولی طور پر جو آپ بات کہہ رہے ہیں یہ نہایت منطقی ہے اور اس پر الیکشن کمیشن کا جواب آنا چاہیے۔ دیکھیں نہایت افسوس سے میں یہ کہوں گا کہ پاکستان میں جو حالت ہے اس پر دنیا آج میں سمجھتا ہوں باہر بیٹھ کر ہنس رہی ہوگی۔ آپ کے ہمسائے میں ابھی الیکشن ہوا جس میں بہار میں اتنی بری طرح شکست ہوئی، کسے؟ حکومت کو، یعنی حکومت جس کے بارے میں ہم یہاں یہ کہتے ہیں کہ جی حکومت کو تو بہت ساری ایڈوانٹیج ہوتی ہے، وہ جیسے چاہیں اپنے حکومتی وسائل کو استعمال کریں اور لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ حکومت اس طرح وسائل بروئے کار لاتی ہے۔ یہ جو بھی انتخابات ہوئے ہیں بلدیہ کے، اس کے اندر باقاعدہ یہ کہا گیا کہ جو حکومت کے عہدیدار تھے ان کو پیسے دیے گئے، انہوں نے لوگوں کے کام کروائے، اور آج بھی اگر لوگوں نے ان کے حق میں ووٹ دیا تو کیوں دیا؟ انہیں یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ حکومت کے نمائندے ہیں، ان کو کل کو بجٹ ملے گا، فنڈز ملیں گے، تو لہٰذا جو لوور لیول ہے اس کے لیول پر یہ لوگ جو ہیں لوگوں کے کام کر سکیں گے۔ اس وجہ سے یہ ایک وجہ ہے، یعنی مختلف وجوہات میں سے۔ اب وہاں پہ حکومت کو اتنی بری شکست ہوئی مگر اس کے باوجود ایک بھی لفظ شکایت کا یا تحفظات کا وہاں سے نہیں اٹھا۔ آپ خود سوچئے کہ یہ اتنی بڑی شکست ہے، کدھر تقریباً 58 ووٹ اور کدھر کوئی 250 کے قریب دوسری طرف سیٹیں مل گئیں، اور سٹنگ حکومت سر وہ نون لیگ کہتی ہے ادھر پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے نا انڈیا میں، وہ کہتے ہیں تحریک انصاف ادھر ہوتی تو وہاں بھی کہتی کہ دھاندلی ہو گئی ہے۔ بات یہ ہے کہ ادارے جو ہیں ان کو اس لیول پر لائے گئے ہیں آپ کہ لوگوں کا اس میں پورا اعتماد ہے، حکومت نے ایک لفظ بھی شکایت کا نہیں اٹھایا۔ اب ہمارے اندرون اس معاملے پر آ جائیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ الیکشن کمیشن کی پرفارمنس پہ سوالیہ نشان ہیں، اور باقاعدہ الیکشن کمیشن کے بارے میں جو بھی تحفظات ہیں ان کی ایک علیحدہ چھان بین ہونی چاہیے۔ جس طرح الیکشن کمیشن بنا، جس طرح الیکشن کمیشن کی پرفارمنس رہی، پچھلے انتخابات کے بارے میں الیکشن کمیشن کی خود اپنی رپورٹ تھی جو آپ نے انٹرنیٹ پہ ڈالی پھر لے لی، جس کے اندر انہوں نے کہا کہ ہاں جی بے قاعدگیاں بے ضابطگیاں ہوئی ہیں۔ تو یہ تو ہے اداروں کا معاملہ۔ جہاں تک عمران خان اور پی ٹی آئی کا تعلق ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2.5 سال اس معاملے کو گزر گئے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ 2018 کے الیکشن میں واقعی ایک طاقت بن کر لوگوں کے سامنے آئیں تو پھر ذرا دل بڑا کیجئے۔ اداروں کے بارے میں لوگوں کو معلوم ہے
یہ آپ کوئی نئی بات نہیں کر رہے، مگر آپ اپنی کنسنٹریشن ایک تو اپنے صوبے کی طرف کیجئے، دوسرا صرف اس نام پر اب پھر سے دھرنے اور یہ منفی سیاست کا رخ اختیار نہ کریں، آپ قانونی چارہ جوئی کریں، جو آپ کے تحفظات اور شکایتیں ہیں انہیں ثابت کریں، مگر ایٹ دی سیم ٹائم مہربانی کریں اپنے صوبے کی طرف رخ کریں۔ ہاں جی سر، یہ دیکھیں نا آپ کو شاہد علی صاحب بھی آپ کو مشورہ یہ دے رہے ہیں۔ میں جی مشورہ شاہد بھائی کی امیج آگے لے کر چلیں تاکہ لوگ آپ کی طرف متوجہ ہوں۔ دیکھیں سر، میں مشورہ شاہد آپ بھائی کو آپ کی بات سے میں 100% سے اتفاق کرتا ہوں۔ ہم اسے بالکل الیکشن کمیشن اور عدالتی جنگ کے طور پہ ہی لے رہے ہیں، اور کوئی دھرنے اور کوئی جلسے جلوس اس سلسلے میں نہیں ہوں گے، لیکن میڈیا ایک ایسا یعنی جگہ ہے ایک فورم ہے آپ کے پاس جہاں آپ فیکٹ لے عوام آتے کو ہیں۔ ہم ایجوکیٹ کر سکتے ہیں۔ یہ جو ڈاکومنٹ میرے ہاتھ کے اندر نا زوم کر لیں، یہ میرا سر یہ بریک کے بعد زوم کر لیں، اس کو بریک کے بعد زوم کر لیں۔ یہ میرا اختیار نہیں ہے، یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا دیا ہوا ہے۔ اس کا ٹیکنیکل جواب بھی حنیف عباسی صاحب ضرور دیں گے بریک کے بعد، اور دوسری بریک کے بعد حنیف عباسی صاحب دیں گے جواب بریک کے بعد۔ میں نے اپنی بات ہی نہیں ابھی۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک پیپر حنیف عباسی صاحب کے پاس ہے اور ایک پیپر اجاز چودھری صاحب کے پاس ہے۔ جی چودھری صاحب پہلے آپ۔ دیکھیے میں نے تو جو میرے پاس پیپر ہے وہ میرا کوئی ذاتی پیپر نہیں ہے، یہ الیکشن کمیشن کا پیپر ہے۔ اس میں یہ بالکل واضح طور پہ بتایا ہوا ہے کہ 25,989 جو ہیں یہ ایڈیشن ہوا ہے، 4,542 یہ ڈیلیشن ہوئی ہے، اور 812 ووٹ ہیں جو اس فارم اے کے اوپر جو آپ کے سامنے پڑا ہے یہ ٹرانسفر ہوئے ہیں یا اندراج ہوا ہے۔ یہ ہے کل کہانی جو ہمیں الیکشن کمیشن نے دی ہے، ہم نے نہیں تیار کی ہے۔ اور یہاں پر نئے جو اندراج ہوئے ہیں، جو 18 سال کے ہوئے 2,884 ہیں، اور جو 19 سال کے ہوئے وہ 4,928 ہیں، ٹوٹل 7,812۔ 30,000 میں سے یہ اگر 9,000 منفی کر لیا جائے تو 21,000 ووٹ ایسا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے، نہ اندر آنے کا نہ باہر جانے کا ریکارڈ نہیں ہے۔ ویسے تو ووٹر کا ووٹ تو موجود ہے نا کہیں نہ کہیں، کسی نہ کسی ضلع میں کہیں نہ کہیں تو موجود ہے نا۔ دیکھیں نا، یہی تو ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ بھی نہ وہ عمر کے اعتبار سے ووٹر بنا، نہ وہ درخواست دے کے شفٹ ہوا۔ کمپیوٹر کی غلطی ہے۔ حنیف عباسی صاحب کے ساتھ بھی یہ ہوا تھا۔ کیسے آ جائے؟ حنیف عباسی صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا۔ صاحب میں جو یہی ہوا تھا نا، تو حنیف عباسی صاحب خاموشی اختیار کر رکھی ہے حنیف عباسی صاحب نے۔ کیوں چپ رہے یہ؟ ان کے ساتھ اگر زیادتی ہوئی تھی انہیں بات کرنی چاہیے۔ حنیف عباسی صاحب اس لیے میری آخری فکرہ ضرور سن لیں کہ ہم اس بات پہ شاہد صاحب کی بات پہ اپنی جگہ اتفاق ہے، ہم کوئی ایجیٹیشن اس پر نہیں کرنے جا رہے ہیں، لیکن میں وہ تو پرانے متاثر ہیں، آپ تو نئے نئے ہیں۔ حنیف عباسی کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دس ٹائم جو بینیفیشری ہے اس کو بھی عدالت کا سامنا کرنا۔ اس کے علاوہ کوئی بات کرنے والی ہے، مجھے پوچھیں گے تو میں کہوں گا یہ کالج بنایا، یہ یونیورسٹی بنائی، یہ ہاسپٹل بنایا، یہ میٹرو بنائی، یہ فلاں بنایا، میں گننے شروع کر دوں گا صرف پنڈی ڈسٹرکٹ کو تو ان کو ہوش آ جائے گا۔ میں اب روتا رہوں، یہ جی میرے پورے 2,000 نہیں جی 5,000 ایفیڈیوٹ میرے ہاتھ میں پکڑے ہوئے جناب۔ یہ NH56 کے اندر دھاندلی ہو گئی تھی، میں ہار گیا تھا، مجھے لٹ گیا، میں نے وزیر بننا تھا، میں نے کیا ہو گیا۔ خدا کا نام لو یار، میرے ساتھ اگر آپ نے مقابلہ کرنا ہے تو یہ خیبر پختونخوا کی حد ہے، یہ آپ پنڈی ہے، ان دونوں کا کمپیریزن کر لیتے ہیں، یہ کمپیریزن کریں۔ اور یہ جو لاہور میں آپ کے ساتھ ہوا ہے 2.5 سال اور 32 سال، صرف آپ 122 کو چھوڑ دینا چاہیے۔ 122 میں یہ دھاندلی کر کے 71,000 ووٹ لے گئے تھے، اور 235 لوکل باڈیز کے چیئرمین ہمارے منتخب ہوئے یار، سب فراڈ وہاں پہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے نہیں منتخب ہوئے، ان کو سمجھائیں۔ اور دوسرے میں شاہد لطیف صاحب ہمارے پوری ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں، بہت اچھا، لیکن میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ ان کا میں آپ کو صاف کہتا ہوں کہ انہوں نے ملک اور قوم کا جا کے تو جواب دینا ہے۔ یہ سب جھوٹ بولتے ہیں، انہوں نے دھرنے میں جھوٹ بولا، انہوں نے تقریروں میں جھوٹ بولا، انہوں نے لوگوں کی پگڑیاں اچھالیں، انہوں نے گندگی کی انتہا کر دی، انہوں نے پاکستانی سیاست کو پرگندہ کر دیا، کسی اینکر کو نہیں چھوڑا، کسی رپورٹر کو نہیں چھوڑا، ہماری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کو سرے بازار انہوں نے اینکرز کو وہاں پہ ان کا رہا۔ یہ سیاست کے قابل نہیں ہے، یہ تو میری لیڈرشپ ہے خدا کی قسم وزادار، اور بڑی وزادار لیڈرشپ ہے، میں اس کے صدقے جاؤں کہ ان کی وزاداری کے اوپر، ورنہ ان کو ایکسپوز کرنا،
इनके बारे में बताना ये जहाद है, मेरी आवाज ये जहाद है, आपकी आवाज जा रही है, वो सुन नहीं रहे। मैं हनीफ अब्बासी, इनसे मैं जान तो कैसे चैलेंज करता छुड़ाई हूं, जा मुझे सकती है। एक्सपोज करे खुदा आपकी के सारी लिए इमरान हुकूमत, खान मरकजी और सूबाई हुकूमत इनसे मिलके एक बात एक्सपोज पूछा करे। करें, आपको किसी ने मना किया? मैं रोज बैठ के यहाँ चैलेंज करता हूँ, मैं कहता हूँ बच्चों की कि तादाद शरीफ कम हुई फैमिली है। डाकुओं की फैमिली है खैबर और इस पख्तूनख्वा में साथ बच्चों की इस कौम तादाद को कम मैं है। कहूँगा, आपको मैं प्रूफ करना अपने पड़ेगा। जिस तरह वो बोल रहा है उसी तरह मैं प्रूफ क्लास करके 4 वाला दिखाऊंगा। ये तो कोई बात ना हुई, या तो बारी बारी बात करा लें, बारी बारी बात करें, लेकिन मेरे पास इशू है ना सर, मेरे पास इशू है मेरे पास। ये अमेरिकन ट्रांसपोर्ट सिस्टम की रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट ये कहती है कि अमेरिका भी इतना महंगा मंसूबा अफोर्ड नहीं कर सकता, ये दुनिया का महंगा तरीन है। ऑरेंज ट्रेन का जो लाहौर वाला मंसूबा है उस पे हनीफ अब्बासी साहब, अमेरिकन ट्रांसपोर्ट सिस्टम ये कह रहा है कि ऑरेंज ट्रेन का जो मंसूबा है 165 अरब इसकी लागत है और ये दुनिया का महंगा तरीन मंसूबा है। अमेरिकन ट्रांसपोर्ट सिस्टम की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका में भी इतना महंगा मंसूबा नहीं लगाया गया। इसे मुकम्मल करने के लिए जो पैसा है वो अवाम के दूसरे मंसूबों यानी तालीम, पानी, सेहत और कब्रिस्तानों में से निकाला जा सकता है। ये अमेरिकन ट्रांसपोर्ट सिस्टम की रिपोर्ट है। मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि थोड़े दिन पहले जब आपकी हुकूमत के हक में रिपोर्टें आई थी तो वो भी हमने सारी बताई थी सर। हाँ जी, वो भी हमने बताई थी सारी। सुन लेना जी इमरान खान, सुन ले। पहली बात, ये 165 अरब रुपए का मंसूबा नहीं है। कितना जी? दूसरी बात, 100 मेरा ख्याल है 105 या 110 अरब रुपए का मंसूबा है। और पाकिस्तान की तारीख में जो बात मैं अभी कहने लगा हूं, पाकिस्तान की तारीख में जी टू जी यानी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो एग्रीमेंट होता है उसके ऊपर निगोशिएशन नहीं होती। ये पहला मंसूबा है जो वजीर आला पंजाब ने पाकिस्तान की 68 साल तारीख में पाकिस्तानी कौम का 50 अरब रुपया बचाया इस मंसूबे से, 50 अरब रुपया। और खुदा सर ये अमेरिकन ट्रांसपोर्ट सिस्टम की रिपोर्ट है, या तो आप कहेंगे वो आपके खिलाफ उन्होंने जानबूझकर ये रिपोर्ट दी है। मुजफ्फरगढ़ की बात करते हैं, आए मुल्तान की बात करते हैं, आए बहावलपुर की बात करते हैं, आए रहीम यार खान की बात करते हैं, आए बन्नू की बात करते हैं, कोहाट की बात करते हैं। ये मुकाबला शाहिद साहब ये होना है, ये मुकाबला होगा तो लोगों सर ये सुनने में तो शाहिद लतीफ साहब ये अच्छा लगता है। आप कह रहे हैं दो शाहिद लतीफ साहब, ये मैं शाहिद लतीफ साहब से सवाल करूं, मुझे मौका देने दें कि सुनने में तो अच्छा लगता है कि आए जनूबी पंजाब की बात करें और फाटा के फॉर फ्लंग जो एरियाज हैं, जो इवन जो खैबर पख्तूनख्वा के दूर दराज के इलाके हैं उनकी बात करें, सुनने में अच्छा लगता है। क्या हकीकतन ये कभी बात भी होती है या वो लोग आपको लग रहा है कि जैसे शुरू से थे आज भी वैसे ही है? ऑरेंज ट्रेन मंसूबा तो लाहौर में बन रहा है, मेट्रो एक इस्लामाबाद में एक लाहौर में है। जी शाहिद लतीफ साहब, एक मुल्तान में है, एक मुल्तान में शुरू है, एक बहावलपुर का 500 बेड का हॉस्पिटल खत्म है। सर बात करने दें सर प्लीज। हनीफ अब्बासी साहब, हनीफ अब्बासी साहब बात करने दीजिए, इमरान खान बात करने आपकी दीजिए सलाह के लिए। जी ठीक है, बात करने दीजिए। देखें ये बिल्कुल आप जो बात कर रहे हैं ये हकीकत पर मबनी है। हम ये कहते तो हैं कि साउथ पंजाब और बाकी जो छोटे इलाके हैं, छोटे शहर हैं, ये हुकूमत से बिल्कुल लोगों को जायज़ शिकायत हैं कि आपने लाहौर में ही हर चीज़ दिखानी है और लाहौर में ही ऑरेंज ट्रेन है, उससे पहले मेट्रो बनी, ठीक है, दोबारा से वही। मेरा अनफॉर्चुनेटली वक्त खत्म हो गया, लेकिन एक चीज़ है कि इसी अमेरिकन ट्रांसपोर्ट सिस्टम की रिपोर्ट के मुताबिक आखिरी एक जुमला मैं आपको बता दूं कि ये मंसूबा सिर्फ 2 हफ्ते के अंदर मंजूर करवा लिया गया। इसमें तमाम माहौलियाती, तकनीकी और दीगर एतराज़ात जो थे उनको रद्द कर दिया गया है। अब तक इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।